TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। बहरे ओकियानूस में लापता आबदोज की तलाश में पेशरफ सामने आई है। सर्च ऑपरेशन में शरीक कनाडा के तैयारे को टाइटैनिक डूबने के मकाम पर आबदोज मौजूद होने के इशारे मिले हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। बहरे ओकियानूस में लापता आबदोज की तलाश में पेशरफ सामने आई है। सर्च ऑपरेशन में शरीक कनाडा के तैयारे को टाइटैनिक डूबने के मकाम पर आबदोज मौजूद होने के इशारे मिले हैं। अमरीका की रियासत मैसाचुसेट्स में कैप कोड से 900 मील मशरकी इलाके में मुमकिना तौर पर मौजूद इस टाइटन को रेस्क्यू करने के लिए अमरीका और कनाडा ने तैयारे और जहाज भेजे हैं। कनाडा के महकमा कौमी दिफा ने आबदोज की तलाश के हवाले से बयान में कहा है कि लापता आबदोज की तलाश के मिशन में तोसी कर दी गई है और इस हवाले से मुतादिद कश्तियां और जहाज भेजे गए हैं। इदारे के मुताबिक रॉयल कैनेडियन बहरिया का जहाज भी इस मिशन में हिस्सा ले रहा है, जिसमें 6 अफराद के मोबाइल हाइपरबार्क रिकम्प्रेशन चैम्बर से लेस है। कैनेडियन कोस्ट गार्ड का एक जहाज टेरी फॉक्स पहले ही जाए वक़वा पर मौजूद है और जल्द ही इसके साथ 2 दूसरे एन हार्वी और जॉन क्यूबर्ट भी शामिल होंगे। ये जहाज रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए दरकार आलात और एहलकारों को लोड करने के लिए स्टैंड बाय होंगे। HMCS क्लेस बे कहलाए जाने वाले इस जहाज में तिबी टीम भी मौजूद है जो गोताखोरी से मुतालिक अद्वियात में महारत रखती है। एक रॉयल कैनेडियन एयरफोर्स का तैयारा पहले ही इलाके में सतही और ज़ेली सतह की तलाशी कार्रवाइयों में मदद फराहम कर रहा है। बरतानवी अखबार का दावा है कि ज़ेर-ए-आब तलाश के आलात ने आवाज़ों का पता लगाया है। हर 30 मिनट बाद आवाज़ें सुनाई देती हैं। ये बात अमरीकी होमलैंड सिक्योरिटी के साथ ईमेल तबादले में सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी कोस्ट गार्ड ने लापता आबदोज की तलाश के दौरान ज़ेरे समंदर आवाज़ें सुनी जाने की तस्दीक की है। अमरीकी कोस्ट गार्ड का कहना है कि आबदोज की तलाश के दौरान कैनेडियन तैयारे ने ज़ेरे समंदर आवाज़ों का पता लगाया है। न्यू फाउंडलैंड में टाइटैनिक के मलबे तक जाने वाली आबदोज की तलाश और इमदादी कार्रवाइयों में हिस्सा लेने के लिए अमरीका की जानिब से 3 C-17 फौजी तैयारे भी तैनात किए गए हैं। कैनेडियन कोस्ट गार्ड की ट्वीट्स के मुताबिक कनाडा के P-3 तैयारे ने मंगल के रोज तलाश के इलाके में पानी के अंदर की आवाज़ों की तलाश को ख़त्म कर दिया, जिसके बाद ROV की कार्रवाइयों को शोर की असलियत का पता लगाने की कोशिश में मुंतकिल कर दिया गया। मशरकी ओंटारियो में कनाडा का फौजी हेलीकॉप्टर गिरकर तबाह हो गया। हेलीकॉप्टर में सवार एयरफोर्स के 2 फौजी अफसरान लापता हो गए, जिनकी तलाश जारी है। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। मशरकी ओंटारियो में कनाडा का फौजी हेलीकॉप्टर गिरकर तबाह हो गया। हेलीकॉप्टर में सवार एयरफोर्स के 2 फौजी अफसरान लापता हो गए, जिनकी तलाश जारी है। वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो के मुताबिक मंगल की सुबह तरबियती परवाज के दौरान एक फौजी हेलीकॉप्टर दरियाए आटोवा में गिरने से अमले के अरकान की एक गैर मुतय्यना तादाद हलाक हो गई। कैनेडियन वजीर आजम का कहना था कि मुझे कल रात चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के साथ बात करते हुए खुशी हुई ताकि हलाक होने वाले अरकान के अहल खाना और साथियों के साथ इजहार ताज़ियत किया जा सके। हकीकत यह है कि मुकम्मल तहकीकात की जाएंगी, जवाबात देने के लिए होंगे, लेकिन अभी हम अहल खाना के इत्तला और मदद पर तवज्जो मरकूज कर रहे हैं। महकमा कौमी दिफा का कहना है कि CH-147 चिनोक हेलीकॉप्टर में एयरफोर्स के 4 अफसरान सवार थे जब दारुल हुकूमत ओटावा से 160 किलोमीटर दूर दरिया ओंटारियो के करीब हेलीकॉप्टर तबाह हो गया। महकमे के मुताबिक चारों अफसरान ट्रेनिंग फ्लाइट का हिस्सा थे। रेस्क्यू टीम ने 2 अफसरान को बरामद करके अस्पताल मुंतकिल कर दिया था, लेकिन 2 अब भी लापता हैं। महकमा दिफा ने कहा कि कनाडा की मुसल्लह अफवाज के 50 एहलकार 2 लापता अफसरान को समंदर और जमीन पर तलाश कर रहे हैं। सर्च ऑपरेशन में मुसल्लह अफवाज के साथ साथ ओंटारियो का सूबाई पुलिस, मैरीन यूनिट, फायर डिपार्टमेंट और दीगर कई मिलिट्री रेस्क्यू तैयारे भी हिस्सा ले रहे हैं। महकमा दिफा ने कश्ती रानों से कहा है कि गैरेजन पेटावा के मिलिट्री बेस के करीब कश्तियां न चलाएं ताकि जाए वक़्वा पर लापता एहलकारों के शवाहिद मिट न जाएं और तलाश का अमल दुरुस्त अंदाज में जारी रखा जा सके। कनाडा के शहर सुरे में कत्ल होने वाले सिख बरादरी के रहनुमा के करीबी साथी ने कहा है कि उनके दोस्त को कनाडा के इंटेलिजेंस हुक्काम ने किराए के कातिलों के जरिए कत्ल का निशाना बनाए जाने के बारे में खबरदार किया था। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा के शहर सुरे में कत्ल होने वाले सिख बरादरी के रहनुमा हरदीप सिंह निज्जर के करीबी साथी ने कहा कि इतवार को सुरे BC में निज्जार को गोली मारकर हलाक करने से पहले उनके दोस्त को कनाडा के इंटेलिजेंस हुक्काम ने किराए के कातिलों के जरिए कत्ल का निशाना बनाए जाने के बारे में खबरदार किया था। न्यूयॉर्क में मुकीम वकील गुरपतवंत सिंह पन्नू ने मंगल को एक बयान में कहा कि गुरु नानक सिख गुरुद्वारे के बाहर मारे जाने से एक दिन कबल उन्होंने निजार से फ़ोन पर बात की थी, जहां वो सदर की हैसियत से खिदमत अंजाम देते थे। पन्नू ने कहा कि निजार ने एक अलहदा सिख रियासत के हुसूल के लिए गैर सरकारी खालिस्तान रेफरेंडम वोट के बारे में बात की, जिसे दोनों अफराद
منظم کر رہے تھے اور ان کی حفاظت کو خطرات لاحق ہیں جو کہ بھارتی حکومت کی طرف سے معلومات کے لیے پیش کیے جانے والے انعام سے متعلق ہیں، جس سے نجار کی گرفتاری یا اندیشہ ہوگا۔ 10 لاکھ روپے کا انعام، جس کی مالیت تقریباً $16,000 ہے، گزشتہ جولائی میں ہندوستان کی قومی تحقیقاتی ایجنسی ملک کے انسداد دہشت گردی کے ادارے نے پیش کی تھی۔ ایجنسی نے سرے میں نجر کے گھر کا پتہ شائع کیا اور اسے مفرور دہشت گرد کے طور پر حوالہ دیا اور کہا کہ اس نے ہندوستان میں ایک ہندو پجاری کو قتل کرنے کی سازش کی قیادت کی۔ پنو نے کہا کہ نجر نے انہیں بتایا کہ گینگسٹرز نے ان دونوں کے ہاٹ لسٹ پر ہونے کے بارے میں کہا تھا، اور یہ کہ نجر کو کچھ دن بعد کینیڈین سیکیورٹی انٹیلیجنس سروس سے ایک کال موصول ہوئی جس میں انتباہ کیا گیا تھا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے۔ پنو، جو ایڈوکیسی گروپ 6 فار جسٹس کے جنرل وکیل ہیں اور نجر کے وکیل بھی تھے، نے کہا کہ انہیں اس میں کوئی شک نہیں کہ قتل کا حکم ہندوستانی حکومت کے اہلکاروں نے دیا تھا، جو الزام لگاتے ہیں کہ نجر ہندوستان یا کسی اور جگہ پرتشدد یا مجرمانہ سرگرمیوں میں ملوث تھا۔ وکیل نے کہا کہ انہیں بڑھتی ہوئی دھمکیاں موصول ہوئی ہیں کیونکہ سکھ علیحدگی پسند تحریک عالمی سطح پر زور پکڑ رہی ہے۔ CSIS کی BC کے ترجمان نے انٹیگریٹڈ ہوم سائٹ انویسٹیگیشن ٹیم کی جوہری تحقیقات کا حوالہ دیتے ہوئے نجار کے قتل کے حالات پر تبصرہ کرنے سے انکار کر دیا۔ سارجنٹ قتل عام کرنے والی ٹیم کے ٹم پیروٹی نے پیر کو کہا کہ وہ حملے کے محرکات کے بارے میں قیاس آرائیوں سے واقف ہیں، لیکن شواہد کو کیس کی قیادت کرنے دیں گے۔ اسسٹنٹ کمشنر برائن ایڈورڈز نے پیر کو کہا کہ بے شمار گواہ موجود ہیں اور انہوں نے ان سے کہا کہ وہ اپنے خوف کو ایک طرف رکھیں اور تحقیقات میں مدد کے لیے آگے آئیں۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو امریکہ میں قدم رکھتے ہی بڑی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو امریکہ میں قدم رکھتے ہی بڑی شرمندگی اٹھانا پڑی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق 75 امریکی ممبران کانگریس نے امریکی صدر کے نام ایک خط لکھا ہے جس میں بھارت میں مذہبی عدم برداشت، معلومات تک رسائی، انٹرنیٹ کی بندش اور سول سوسائٹی کے گروپس کو نشانہ بنائے جانے پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے۔ امریکی رکن کانگریس راشدہ تلیب نے ٹوئٹر پر بیان میں کہا کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی مسلمانوں اور مذہبی اقلیتوں کو نشانہ بنانے، انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور صحافیوں کو نشانہ بنانے کی طویل تاریخ ہے۔ اس کے باوجود مودی کو امریکی دارالحکومت میں پلیٹ فارم پیش کرنا شرمناک ہے۔ راشدہ تلیب نے نریندر مودی کے خطاب کے لیے بلائے گئے ایوان کے مشترکہ اجلاس کے بائیکاٹ کا اعلان بھی کیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق وزیر اعظم نریندر مودی کے امریکہ پہنچنے پر 75 ارکان کانگریس اور ایوان نمائندگان نے بھارت میں جاری انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر صدر جو بائیڈن کو خط لکھ دیا۔ امریکی صدر کو لکھے گئے خط میں بھارت کے اندر مذہبی عدم برداشت، بڑھتی ہوئی سیاسی گھٹن، آزادی اظہار اور انٹرنیٹ کی بندش جیسے مسائل کو اجاگر کیا گیا۔ خط میں ممبران نے لکھا کہ بھارتی وزیر اعظم سے ملاقات میں صدر بائیڈن جہاں باہمی دلچسپی کے دیگر امور پر بات کریں گے، وہیں ان تمام معاملات پر بھی بات کریں۔ بھارت کے ساتھ دوستی مشترکہ اقدار پر استوار ہونی چاہیے اور دوست کھل کر اپنے اختلافات پر بات کر سکتے ہیں اور ایسا ہونا بھی چاہیے۔ امریکی صدر کی جانب سے بھارتی وزیر اعظم کے اعزاز میں وائٹ ہاؤس میں عشائیہ سے متعلق اراکین کانگریس کا کہنا تھا کہ امریکی صدر کو مودی سرکار میں ہونے والے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں اور اقلیتوں کے خلاف بڑھتی ہوئی مذہبی انتہا پسندی پر آنکھیں بند نہیں کرنی چاہیے۔ واضح رہے کہ نریندر مودی 2014 میں بھارت کے وزیر اعظم بننے کے بعد سے 5 بار امریکہ کا دورہ کر چکے ہیں، تاہم بھارت میں ان کی ہندو قوم پرست جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت کے دوران انسانی حقوق کی بگڑتی صورتحال پر تشویش کے باوجود یہ ان کا پہلا دورہ ہے جو مکمل طور پر سفارتی حیثیت کا حامل پہلا دورہ ہے۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن کی جانب سے چینی صدر شی جن پنگ کو ڈکٹیٹر قرار دینے پر اب چین کے وزارت خارجہ نے رد عمل دیا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن کی جانب سے چینی صدر شی جن پنگ کو ڈکٹیٹر قرار دینے پر اب چین کے وزارت خارجہ نے رد عمل دیا ہے۔ امریکہ کے وزیر خارجہ انٹونی بلنکن کے دورہ چین کے صرف ایک دن بعد ہی اب امریکی صدر جو بائیڈن نے چین کے صدر شی جن پنگ کو ڈکٹیٹر قرار دے دیا تھا۔ امریکی صدر کا بیان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب دورہ چین کے دوران گزشتہ روز وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے چینی صدر سے ملاقات کی تھی جس کا مقصد دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی کو کم کرنا تھا۔ چین کے وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ چینی صدر کو ڈکٹیٹر قرار دینا چین کے سیاسی وقار کی سنگین خلاف ورزی ہے اور کھلی سیاسی اشتعال انگیزی ہے۔ امریکی صدر کا بیان بنیادی حقائق، سفارتی پروٹوکول اور چین کے سیاسی وقار کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن کے بیان کی سخت مخالفت کرتے ہیں۔ امریکہ کے ریمارکس انتہائی مضحکہ خیز اور غیر ذمہ دارانہ ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق
کیلیفورنیا میں ایک تقریب کے دوران امریکی صدر کا کہنا تھا کہ چینی صدر بہت شرمندہ تھے جب جاسوس غبارے کو نشانہ بنایا گیا۔ امریکی صدر نے مشتبہ چینی غبارے سے متعلق بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ آمروں کے لیے بڑی شرمندگی تھی جب وہ نہیں جانتے تھے کہ کیا ہوا۔ یہ وہاں نہیں جانا چاہیے تھا جہاں وہ تھا۔ دوسری جانب امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ صدر جو بائیڈن کے بیان کے بعد چین کی وزارت خارجہ کی جانب سے فوری طور پر کوئی بیان جاری نہیں کیا گیا۔ واضح رہے کہ فروری میں امریکہ نے ریاست کیرولائنا کے ساحل پر مشتبہ چینی جاسوس غبارے کو فضا میں تباہ کر دیا تھا۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔